اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عاتل فرجہم. سامنے حرم کریم کربلا کا باب السدرہ ہے, اور ابھی جس روڈ پہ میں کھڑا ہوں یہ ہے شار السدرہ. شار السدرہ پہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا مقام عبداللہ الرضی, یعنی مقام شہزادہ علی اصغر. اس سے تھوڑا آگے ایک اور گلی ہے جہاں پہ لکھا ہوا ہے مقام علی الاکبر. یعنی یہ دونوں وہ مقام ہیں جسے آپ مقتل شہزادہ علی اکبر, مقتل شہزادہ علی اصغر کہہ لیں. مقام عبداللہ الرضی, مقام شہزادہ علی اصغر وہ مقام ہے جہاں پہ کھڑے ہو کے امام حسین علیہ السلام نے دیکھیں مقام عبداللہ الرضی. مقام علی اصغر وہ مقام جہاں پہ کھڑے ہو کے امام حسین علیہ السلام نے اپنے صغیر بیٹے شہزادہ علی اصغر کے لیے قوم اشکیا سے پانی طلب کیا, اور بدلے میں ملعون امت نے پانی کے بدلے تیر کا پانی پلایا. یہ ہے وہ مقام, اور اس مقدس مقام کے بالخصوص بے اولاد مومنین کے لیے باغ ہوں. مولا تمام بے اولاد مومنین کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے. وہ جھولا ہے جس میں اب بھی کائنات میں بے اولاد مائیں شہزادہ علی اصغر کے جھولے کے وسیلے سے پروردگار سے اولاد کی خیرات مانگتی ہیں. یقیناً تمام منتیں پوری ہوتی ہیں انشاءاللہ. اس مقدس مقام پہ تمام بے اولاد مومنین کے لیے دعا ہوں. مولا تمام بے اولاد مومنین کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے, بالخصوص جن مومنین نے میرے ذمہ لگایا ان کے لیے دعا ہوں. زیارت لکھے شہزادے کی, السلام علی عبداللہ بن الحسین الطفل الرضی المرمی الصری المتشحرت دمن المصعد دمه فی السماء المذبوح بالسهم فی حجر ابیه لعن الله رامیه حرملة بن قاہل الاسلی وذریه. شہزادے علی اصغر کے تمام قاتلوں پہ خدا لعنت کرے, ان کے اعظام میں پروردگار اضافہ کرے, اور دعا گو ہوں شہزادے علی اصغر کے وسیلے سے پروردگار آپ تمام مومنین کو جلد زیارت کربلا نصیب فرمائے. انشاءاللہ اس مقدس مقام پہ آپ تمام احباب کے لیے دعا گو ہوں. اور اسی گلی میں آپ تھوڑا آگے جا کر لیفٹ سائڈ پہ مقام علی الاکبر ہے. یہ سامنے مقام علی الاصغر ہے, اور یہاں سے یہ جو سامنے گلی ہے اسی میں مقام علی الاکبر ہے, وہ مقام جہاں پہ شہزادہ علی اصغر گھوڑے کی زین سے زمین کربلا کی زینت بنے. جب شہزادے کی برچھی لگی زمین کربلا کی زینت بنے, یہ وہی مقام تھا. آپ اس کی بھی زیارت کریں. سامنے وہ مقام ہے جو مقتل ہے شہزادہ علی اکبر کی. کتب مقاتل میں ایک جملہ ملتا ہے شہزادہ علی اکبر کی شہادت کے حوالے سے, جب غریب زہرا چلے ہیں بیٹی کی مقتل کی طرف, تو خیموں سے جب چلا ہے بطول کا بیٹا تو غریب زہرا کی ریش اقدس سیاہ تھی, اور علی اکبر تک پہنچنے تک حسین کی داڑھی سفید ہو چکی تھی. لکھا ہے اوپر موقع استشہاد علی الاکبر, یعنی وہ مقام جہاں پہ شہزادہ علی اکبر کو شہید کیا گیا. اب تمام مومنین کے لیے دعا گو, اور آپ سب کی طرف سے مولا کی بارگاہ میں پرسہ پیش کرتا ہوں. مولا آپ سب کو جلد زیارت کربلا نصیب فرمائیں, اور یہ تمام مقامات آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں. یہ ہے وہ مقام, اور ایک عزادار کے رونے کے لیے
صرف یہ کافی ہے اگر آپ یہ تصویر دیکھیں، یہ شہزادہ علی اکبر کی مقتل کی منظر کیسی بھی ہے کسی ہے، اور اس کے بارے میں علامہ کاشی کی کتاب میں میں نے مقتل کا جملہ پڑھا تھا، دیکھیں لما جلس الحسین عند مصر ولده علی الاکبر سارا فی حالت احتضار، جب حسین علی اکبر کے پاس آئے اور ضعیف باپ نے جوان بیٹے کا سر اٹھا کے اپنی گود میں رکھا تب حسین حالت احتضار میں تھے۔ یہ وہ مقام ہے، دیکھیں آج بھی کتنی بہنوں کی حسرت شہزادہ علی اکبر کے وسیلے سے پوری ہوتی ہے، وہ بہنیں سہرے لا کر مقام علی اکبر کے سجاتی ہیں، لیکن شہزادہ علی اکبر کی بہن کی حسرت ابھی تک پوری نہ ہوئی۔ سارے عزادار دعا کریں الہی بحق علی الاکبر اجل ولی کل فرج، سرکار قائم کے ظہور میں پروردگار تاجیل عطا فرمائے، آل محمد کے گھرانے، آل محمد کے گھروں کے دروازے پھر سے کھلیں، شہزادہ علی اکبر کی بہن اپنے بھائی کی خوشیاں دیکھے۔ اس مقام پہ آپ تمام عزاداروں کی طرف سے کریم کربلا کی بارگاہ میں ان کے جوان بیٹے کا فرصہ پیش کرتا ہوں، اور آپ تمام عزاداروں کے لیے دعا دوں مولا آپ سب کو جلد شہزادہ علی اکبر کی زیارت نصیب فرمائے۔